इस बुलेटिन में मैं हूं सैयद तनसीर जैदी और मैं हूं अरूबा खान। हेडलाइंस आप जान चुके। बुलेटिन का बाकायदा आगाज करेंगे। सबसे पहले बात होगी मुल्क की मुआशी सूरत हाल की। नाजरीन, मुश्किल तरीन मुआशी सूरत हाल में पाकिस्तान के बैनुल अक़वामी मालियाती फंड्स के साथ मुज़ाकरात कामयाब। मुआहिदा तय पा गया। पाकिस्तान को सख्त तरीन शराइत पर 15 अरब डॉलर के करीब ज़र मुबादला मिलेगा। ये ज़र मुबादला पाकिस्तान की इक़्तिसादी सूरत हाल को सहारा देने के लिए हासिल किया जाएगा। कर्जों की वापसी और बजट खसारे से निमटने के लिए इक़दामात पैकेज का हिस्सा है। आधे से ज्यादा ज़र मुबादला सेफ डिपॉजिट में मिलेगा। पाकिस्तान सिर्फ 5 अरब डॉलर के करीब इंतहाई अहम ज़रूरियात के लिए इस्तेमाल कर सकेगा। इस्लामाबाद से इसी हवाले से में रिपोर्ट करेंगे इकराम होती। वजारत खजाना के ज़राए ने बताया है कि IMF ने हुकूमत के मुआशी इक़दामात से इत्तेफाक कर लिया है, जबकि IMF पाकिस्तान के बजट इक़दामात पर राजी हो गया। ज़राए के मुताबिक IMF पाकिस्तान के बजट अहदाफ से भी मुत्तफ़िक हो गया, जिसके बाद IMF का कर्ज प्रोग्राम बहाल होने के इम्कानात रोशन हो गए हैं। कर्ज प्रोग्राम के तहत पाकिस्तान को 1 अरब डॉलर फौरी मिलेंगे। मुआहिदे से मुतालिक एलामिया जल्द जारी किया जाएगा। ज़राए का कहना है कि अगले बजट में टैक्स वसूलियों का हदफ 7,005 अरब रुपए से बढ़ाकर 7,450 अरब रुपए और कस्टम वसूली का हदफ 950 अरब रुपए से बढ़ाकर 1,005 अरब रुपए करने पर इत्तेफाक हुआ है। ज़राए का मजीद कहना है कि पेट्रोलियम मसनूआत पर हर माह 5 रुपए फी लीटर लेवी आयद करने, GST की मद में वसूलियों का हदफ 3,008 अरब रुपए से बढ़ाकर 3,300 अरब रुपए और इनकम टैक्स की मद में वसूलियों का हदफ 55 अरब रुपए बढ़ाने पर इत्तेफाक हुआ है। इसी हवाले से मजीद बात करें, आपको बताएं कि IMF से मुआहदे पर अमल दरामद के लिए बुनियादी अहदाफ में तब्दीली की गई है। ज़राए के मुताबिक बजट में 400 अरब रुपए और FBR महसूलात में 500 अरब रुपए का इजाफा कर दिया गया है, जबकि खसारे पर काबू पाने के लिए टैक्स और लेवी बढ़ाने का फार्मूला अपनाया जाएगा। 6 लाख रुपए सालाना तनख्वाह लेने वालों पर टैक्स लगेगा। मजीद जानते हैं नुमाइंदा 92 न्यूज़ इकराम होती से। इकराम होती, आगाह कीजिएगा, टैक्सेस का मजीद बोझ डाला जाएगा? जी बिल्कुल, ये अमीर तबके पर डाला जाएगा, क्योंकि जो 6 लाख 15 करोड़ से ज्यादा की जो आमदनी करते हैं सालाना, उनको 1% ज्यादा टैक्स देना पड़ेगा। और जो इससे ज्यादा जो आमदनी होगी उस पर 2% टैक्स होगा। और जो 30 करोड़ सालाना आमदनी रखने वाले लोग हैं उन पर 4% इजाफी टैक्स होगा। ये जो नया ऐलान है, ये IMF के साथ जो कल बातचीत हुई है उसके तहत सामने आया है। और मिफ्ता इस्माइल की जानिब से भी एक इशारा सामने आया है, वो ये है कि पाकिस्तान अब 1 अरब डॉलर नहीं लेगा बल्कि 2 अरब डॉलर का कर्जा लेगा। और ये IMF को उन्होंने बता दिया है और उन्होंने कहा है कि ये 1 साल का पैकेज नहीं होगा, 2 साल का पैकेज होगा। और जो रकम की वापसी है जो IMF देगा, उसमें भी तौसी पाकिस्तान ने तलब कर ली है और उस पर मस्बत इशारे मिले हैं। लेकिन साथ ही एक और बात भी सामने आ गई है, वो ये कि जो स्टेट बैंक है वो जो कर्ज देने का जो मार्कअप है, यानी कि जो पॉलिसी रेट है, उसको मजीद बढ़ाएगा। जो अगर ये रेट बढ़ा तो ये पाकिस्तान में महंगाई रोकने के लिए बढ़ाया जाएगा, लेकिन साथ ही साथ ये भी होगा कि इससे जो कर्ज लेने वाले हैं, जो सरमायाकारी करते हैं, उनको भी तकलीफ पहुंचेगी। इस मरहले पर IMF का जो सारा मामला है वो चंद घंटों में सामने आने की तवक्को है और हो सकता है कि बाकायदा ऐलान IMF का जल्द सामने आ जाए। सही, शुक्रिया इकराम होती। और आपको बताएं कि वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ का रोशन डिजिटल अकाउंट में नया रिकॉर्ड कायम करने पर ओवरसीज पाकिस्तानियों से इज़हार तशक्कुर। कहा, गुज़श्ता रोज रोशन डिजिटल अकाउंट में सबसे ज्यादा 57 मिलियन डॉलर जमा करवाए गए। रोशन डिजिटल अकाउंट में रकूम का हजम 4.5 अरब डॉलर से तजावुज़ कर गया है। ओवरसीज पाकिस्तानी हमेशा गैर मुल्की ज़र मुबादला से मुल्क की मईशत की बेहतरी में किरदार अदा करते हैं। वादा है मुआशी मुश्किलात से निकल कर आपकी उम्मीदों पर पूरा उतरेंगे। तो वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का रोशन डिजिटल अकाउंट में नया रिकॉर्ड कायम करने पर ओवरसीज पाकिस्तानियों से इज़हार तशक्कुर। कहते हैं, गुज़िश्ता रोज़ रोशन डिजिटल अकाउंट में सबसे ज़्यादा 57 मिलियन डॉलर जमा करवाए गए। और आपको बताएंगे कि यूटिलिटी स्टोर्स पर अशिया ज़रूरिया की कीमतों में बड़ा इजाफा। नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया। मिसाला जात, टूथपेस्ट, डिश वॉश, माचिस और दीगर अशिया की कीमतों में बड़ा इजाफा किया गया है। मज़ीद तफसीलात जानने के हमारे नुमाइंदे राना तारिक हमारे साथ मौजूद हैं। राना तारिक, बताइएगा कितने फ़ीसद इन अशिया में इजाफा किया गया कीमतों में? जी बिल्कुल, यूटिलिटी स्टोर्स पर मुख्तलिफ ब्रांडेड के मसाला जात, टूथपेस्ट, डिश वॉश, माचिस, दीगर अशिया की कीमतों में बड़ा इजाफा कर दिया गया है। इसका बाज़ाब्ता तौर पर नोटिफिकेशन भी जारी कर दिया गया है। 1 किलो मिर्च अचार की कीमत में 56 रुपए जो है 30 किलो इजाफा किया गया है।
और इसके अलावा मुख्य मसाला जात की कीमतों में भी इजाफा किया है। माचिस के पैकेट में भी 10 रुपए तक इजाफा किया गया। माचिस का पैकेट जो है वो 40 रुपए से बढ़कर 50 रुपए कर दिया गया है। ग्लास विंडो की कीमत जो है 47 रुपए इजाफा किया गया है। उसकी कीमत 200 से बढ़ाकर 243 रुपए कर दी गई है। बर्तन धोने वाले स्पॉन्ज की कीमत में भी 66 रुपए इजाफा किया गया है। और टिश्यू पेपर की कीमत जो है वो 173 से बढ़ाकर 198 रुपए का डब्बा कर दिया गया है। टॉयलेट रोल पेपर जो है वो 69 रुपए से बढ़ाकर 74 रुपए कर दिया गया है। और टूथपेस्ट की कीमत में भी 20 रुपए की जो है टूथपेस्ट इजाफा किया गया है। 117 से बढ़ाकर 137 रुपए जो है वो कीमत कर दी गई है। जी ठीक है राणा तारिक, आप हमें अपडेट कर रहे थे, आपका बहुत शुक्रिया। आगे बढ़ें, आपको बताएंगे नाज़रीन, कौमी सलामती कमेटी का इन कैमरा इजलास आज वज़ीर आज़म ऑफिस में होगा। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की ज़ेर सदारत होने वाले इजलास में अस्करी क़यादत और कौमी सलामती के इदारों के सरबराहान ब्रीफिंग देंगे, जबकि शुरका को बैरूनी और दाखिली सतह पर दरपेश चैलेंजेस पर भी एतमाद में लिया जाएगा। इस्लामाबाद से फ़हीम अख्तर रिपोर्ट करेंगे। कौमी सलामती कमेटी का इन कैमरा इजलास वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की ज़ेर सदारत आज दोपहर 3 बजे वज़ीर आज़म ऑफिस में होगा। अस्करी क़यादत और कौमी सलामती के इदारों के सरबराहान पार्लिमानी रहनुमाओं को सलामती की सूरत हाल पर ब्रीफिंग देंगे। अस्करी क़यादत पार्लिमानी रहनुमाओं के सवालों का जवाब भी देगी। शुरका को अफगानिस्तान की सूरत हाल पर भी कमेटी को ब्रीफिंग दी जाएगी। ज़राए के मुताबिक शुरका को कलअदम TTP से मुज़ाकरात, सरहदों की सूरत हाल, बैरूनी और दाखिली सतह पर दरपेश चैलेंजेस और दीगर अहम सिक्योरिटी उमूर पर एतमाद में लिया जाएगा। कौमी असम्बली में अपोजिशन लीडर राजा रियाज भी इजलास में शिरकत करेंगे, जिसमें मुल्क की सलामती, अमन ओमान की सूरत हाल और हमसायों के साथ ताल्लुकात का जायजा लिया जाएगा। और नाजरीन, IMF के डू मोर के मुतालबे पर पाकिस्तान ने भी मुतालबात सामने रखी हैं। पाकिस्तान ने कर्ज की रकम और अदायगी की मोहलत बढ़ाने का मुतालबा कर दिया। पाकिस्तान को IMF से मुस्बत इशारे मिलने का इंतजार है। वज़ीर ख़जाना मिफ्ता इस्माइल के मुताबिक IMF से बजट और मालियाती इक़दामात पर इत्तफ़ाक़ हुआ है। आपको बता रहे हैं IMF की जानिब से डू मोर का मुतालबा किया गया, जिस पर पाकिस्तान की जानिब से भी मुतालबात सामने रख दिए गए। वज़ीर ख़जाना मिफ्ता इस्माइल के मुताबिक IMF से बजट और मालियाती इक़दामात पर इत्तफ़ाक़ हो गया है। आगे बढ़ते हुए आपको बताएं कि साबिक़ वज़ीर आज़म इमरान खान कहते हैं कि हमारी हुकूमत के खिलाफ साजिश हुई। रिजीम तब्दीली के बाद मईशत की हालत ख़राब होना शुरू हुई। किसने मुल्क चलाना है, ये फैसला अवाम को करने दिया जाए। गैर मुल्की TV को इंटरव्यू में उनका मजीद कहना था कि पाकिस्तान का इस वक्त बड़ा मसला मुआशी है, इसको हल करना होगा। उन्होंने कहा कि हमें मौशी तौर पर रूस की ज़रूरत थी। हमें रूस से तेल 30% रियायत पर मिल रहा था। मेरी हुकूमत ने कीमतों में इस्तेहकाम रखा। कोरोना की वजह से सप्लाई चेन मुतासिर हुई और अशिया की कीमतें बढ़ गईं। दुनिया भर में महंगाई में इजाफा हुआ। हमने अपनी हुकूमत में महंगाई को एतदाल में रखा। भारत ने 2019 में कश्मीर की खुसूसी हैसियत तब्दील की। पाकिस्तान को इल्ज़ाम देने का फ़ायदा नहीं। आलमी करारदादों के मुताबिक कश्मीरियों को उनका हक देना लाजमी है। इसी तरह है ना, जैसे गवर्नमेंट चलेगी तो वो चीज़ें ठीक होती जाएगी। देखिए ना, बात ये है कि आपको भी पता है कि आज एक इकोनॉमिक कंडीशन ऐसी है जो कि अब छुपी भी नहीं है। एंड फ्रैंकली स्पीकिंग पब्लिक डोमेन में है, सारी नॉलेज पब्लिक डोमेन में। अगर ये 4 साल में स्टेबिलिटी को परसू कर रहे थे तो फिर स्टेबिलिटी को ही परसू करते। इकोनॉमी के 2 ही मामले हैं, या आप स्टेबिलिटी की परसूट में जाते हैं या आप ग्रोथ की परसूट में जाते हैं। जो पिछली PMLN की गवर्नमेंट थी उसमें ग्रोथ की परसूट थी। इन्होंने आके शोर मचाया, जी बैलेंस ऑफ पेमेंट्स का झगड़ा, जी डॉलर को कैसे मेंटेन रखा, ये इतने महंगे पावर प्रोजेक्ट्स क्यों लगा दिए, यही शोर था ना। तो इन्होंने कहा कि हम करेक्शन प्रोवाइड कर रहे हैं, और करेक्शन प्रोवाइड करने के लिए IMF के पास जाके तमाम वो शराइत मानी जिनके साथ लोगों पे बोझ बढ़ता है। उस वक्त पॉलिटिकल स्पाइन होनी चाहिए थी, दिखानी चाहिए थी, बतानी चाहिए थी। IMF के साथ हमेशा निगोशिएट किया जाता है विद पॉलिटिकल स्पाइन। चले, अब ये तस्लीम कर लिया कि वो स्टेबिलिटी के फैक्टर पे जाना चाहते थे और ग्रोथ पे नहीं जाना चाहते थे, तो फिर उसको 3 साल के लाके अबेंडन नहीं करना था, फिर मुल्क दुश्मनी नहीं करनी थी। और फिर आखिर में पर अमल करते हुए मजीद तेल महंगा करना पड़ेगा, मजीद बिजली महंगी करनी पड़ेगी,
मजीद उसका महंगाई का बोझ लोगों पे पड़ेगा। तो मिसाक मईशत तो तब हो जब उनमें क्लैरिटी हो। उनकी अपनी सफ़ों के अंदर भी क्लैरिटी नहीं है। जो उनने प्रोग्राम मुरतब करके IMF को दिया है, अभी उन्होंने उसको कबूल ही नहीं किया। तो हमसे नशिस्त तो बात की बात है। जिनके साथ गुफ्तशनीद कर रहे हैं अभी वही कायल नहीं हो सके। जो उनने फिगर्स दिए हैं, जो रेवेन्यू टारगेट्स दिए हैं, जो एक्सपेंडिचर के एस्टिमेट्स दिए हैं, अभी वो भी उस पर उनने आवाज़गी का इजहार नहीं किया। सर, फॉरेन फंडिंग केस का फैसला महफूज किया इलेक्शन कमीशन ने। पहले चीफ इलेक्शन कमीशन की बरतरफी का मुकाबला करते रहे। तहफ़्फ़ुज़ आप होंगे इस फैसले को, आप एक्सेप्ट करेंगे जो भी फैसला? देखिए, पहली बात तो ये है कि उन्होंने वजाहत कर दी ये फॉरेन फंडिंग का केस नहीं है। आप ज़रा अंडरस्टैंड कीजिए, और ये गलत इस्तिलाह आप इस्तेमाल कर रहे हैं। ये फॉरेन फंडिंग केस नहीं है और इलेक्शन कमीशन ने उसकी वजाहत कर दी है। ये इसमें वो कहते हैं कुछ ऐसी इनकम ऐसी डोनेशंस हो सकती हैं जो प्रोहिबिटेड सोर्स से हो सकती हैं, और उसके लिए एक तरीकाकार है कि अगर कोई ऐसी निशानदेही होती है अगर, तो वो फोरफीट हो सकती हैं। इसके अलावा कुछ नहीं। तो फॉरेन फंडिंग जो आप बार बार कह रहे हैं वो दुरुस्त नहीं है। मैं आपकी इस्लाह करना चाह रहा हूँ। मुल्तान में PTI रहनुमा शाह महमूद कुरैशी की न्यूज़ कॉन्फ्रेंस जारी है। नारी मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी की दरखास्तें मंजूर कर ली गई हैं। अदालत ने इस्लामाबाद में बल्दियाती इंतखाबात मुलतवी कर दिए। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने इलेक्शन कमीशन को हुक्म दिया है कि इस्लामाबाद में 65 रोज़ में नए हल्का बंदियाँ करके नए इलेक्शन शेड्यूल का ऐलान करे। इस्लामाबाद से हुसैन अहमद रिपोर्ट करेंगे। इस्लामाबाद हाई कोर्ट में मुस्लिम लीग नून, पीपल्स पार्टी और PTI की बल्दियाती इंतखाबात से मुतल्लिक दरखास्तों पर समाअत चीफ जस्टिस अतर मिनुल्लाह ने की। चीफ जस्टिस के इस्तफसार पर इलेक्शन कमीशन हुकाम ने बताया कि इलेक्शन कमीशन की जानिब से बल्दियाती इंतखाबात से मुतल्लिक हुकूमती नोटिफिकेशन के तहत वजाहती मौक़िफ़ दिया गया है। 60 से 65 रोज में इलेक्शन कराए जा सकते हैं। चीफ जस्टिस अतर मिनुल्लाह ने कहा कि कुछ शिकायत आई हैं, वो भी देख लें। वोट को एक से दूसरे वार्ड में मुंतकिल न किया जाए। इलेक्शन कमीशन ने अदालत में अपने बयान में कहा कि नई हल्का बंदियाँ करके ही बल्दियाती इंतखाबात का शेड्यूल देंगे। अदालत वफाकी हुकूमत को बल्दियाती इंतखाबात की आईनी जिम्मेदारी पूरी करने और ताउन का हुक्म दे। 60 रोज में नई हल्का बंदियाँ करके इलेक्शन शेड्यूल का ऐलान करेंगे। समाअत के बाद मीडिया से गुफ्तगू में मुस्लिम लीग उनके रहनुमा डॉक्टर तारिक फजल चौधरी ने कहा कि अदालती फैसला किसी की जीत नहीं, बल्दियाती हुकूमत को मजबूत बनाएंगे। ये इस्लामाबाद के अवाम की फतह है। इस्लामाबाद के तमाम 22 लाख जो हमारे 20 लाख लोग हैं उनकी फतह है। और इंशाअल्लाह ताला ये जो इलेक्शन होंगे अब ये आप ये कहें कि इस्लामाबाद में एक तारीख रकम करेंगे। हम इंशाल्लाह लोकल बॉडीज़ को मज़ीद एम्पावर करेंगे। तारिक फजल चौधरी का कहना था कि पुरअमन और शफाफ इंतखाबात पर यकीन रखते हैं। मुआशी महाज पर जल्द खुशखबरी मिलेगी। लाहौर की बैंकिंग कोर्ट ने 24 अरब रुपए मनी लॉन्ड्रिंग केस में मोनी सलाही की 4 जुलाई तक अबूरी जमानत मंजूर कर ली है। बैंकिंग कोर्ट नंबर 2 के जज मोहम्मद असलम गोंदल ने मोनी सलाही की दरख्वास्त जमानत की समाअत की। मोनी सलाही के वकील अमजद परवेज ने अदालत को बताया कि उनके मौक्किल ने किसी किस्म की मनी लॉन्ड्रिंग नहीं की। FIA ने गैर कानूनी तौर पर केस बनाया। वो शामिल तफ्तीश होने को तैयार हैं, लेकिन खदशा है कि उन्हें गिरफ्तार कर लिया जाएगा। अदालत ने मोनी सलाही की 5 लाख रुपए के मचलकों के इवज़ 4 जुलाई तक अबूरी जमानत मंजूर की और FIA को नोटिस जारी कर दिए। अदालत ने सेक्रेटरी पंजाब असम्बली मोहम्मद खान भट्टी और वाजिद भट्टी की अबूरी जमानत में भी 4 जुलाई तक तौसीह की। खबरों के सिलसिले को आगे बढ़ाएं और बात करें मौसम की। प्री मानसून ने चोलिस्तान की ज़मीन की प्यास बुझा दी। पानी के तालाब भी भर गए, जिससे बाद नकल मकानी कर जाने वालों की वापसी शुरू हो गई है। इसी हवाले से मैं रिपोर्ट करेंगे बहावलपुर से अमजद आवान। अबरे करम बरसा तो चोलिस्तान के चेहरे भी खिलखिला उठे। खुश्क साली में चोलिस्तानी प्यास से मजबूर, अपने ठिकाने छोड़ जो चले गए थे बहुत दूर। अब्रे रहमत बरसने पर माल मवेशियों समेत हो गया है वापसी का सफर शुरू। एक तरफ जहां मूसलाधार बारिशों से खुश्क टोबे भर गए हैं, तो दूसरी तरफ चोलिस्तानी भी बहुत खुश नजर आ रहे हैं। महकमे मौसमियात ने भी पंजाब के जनूबी खित्ते में मजीद बारिश की नवीद सुनाई है। कैमरा टीम के साथ अमजद अवान, 92 न्यूज़, बहावलपुर।
مانچسٹر میں پاکستانی کونسلیٹ کی طرف سے روشن ڈیجیٹل اکاؤنٹ آگاہی سیمینار منعقد کیا گیا، جس میں ایگزیکٹو ڈائریکٹر اسٹیٹ بینک آف پاکستان ارشد محمود بھٹی، یونائٹڈ بینک کے صدر VCO شہزاد دادا، پاکستان چیمبر آف کامرس اینڈ انڈسٹری کے برطانیہ کے عہدیداران، کمرشل سیکرٹری مانچسٹر کونسلیٹ سمیت کاروباری شخصیات کی بڑی تعداد نے شرکت کی۔ سیمینار کا احوال جانتے ہیں راجہ واجد کی رپورٹ میں۔ برطانیہ میں روشن ڈیجیٹل اکاؤنٹ کے حوالے سے آگاہی مہم جاری۔ مانچسٹر کے مقامی ہال میں کونسلیٹ جنرل مانچسٹر کی جانب سے روشن ڈیجیٹل اکاؤنٹ سیمینار منعقد کیا گیا، جس میں اوورسیز پاکستانیوں کو روشن ڈیجیٹل اکاؤنٹ کی افادیت اور سہولیات سے آگاہ کیا گیا۔ تقریب میں ایگزیکٹو ڈائریکٹر اسٹیٹ بینک آف پاکستان ارشد محمود بھٹی، یونائٹڈ بینک کے صدر و CEO شہزاد دادا، کونسل جنرل مانچسٹر طارق وزیر، پاکستان چیمبر آف کامرس اینڈ انڈسٹری کے برطانیہ کے عہدیدار، کمرشل سیکرٹری مانچسٹر کونسلیٹ سمیت کاروباری شخصیات کی بڑی تعداد نے شرکت کی۔ ارشد محمود بھٹی اور شہزاد دادا، طارق وزیر محمد اختر نے پاکستان میں روشن ڈیجیٹل اکاؤنٹ کے ذریعے سرمایہ کاری کے فروغ اور تمام سہولیات اور افادیت کے حوالے سے تفصیلات بتائیں۔ اس موقع پر شرکاء نے پاکستان میں روشن ڈیجیٹل اکاؤنٹ کے ذریعے سہولیات اور دیگر مسائل کے حوالے سے سوالات کیے، جن کے جوابات صدر UBL شہزاد دادا اور ارشد محمود بھٹی نے دیے۔ میڈیا سے بات چیت کرتے ہوئے UBL کے صدر شہزاد دادا، کونسل جنرل مانچسٹر طارق وزیر، کمرشل سیکرٹری محمد اختر اور دیگر شخصیات کا کہنا تھا کہ روشن ڈیجیٹل اکاؤنٹ کی سہولت نے تمام اوورسیز پاکستانیوں کے بینکنگ مسائل کو آسان کر دیا ہے، اور اب اوورسیز پاکستانیوں کو چاہیے کہ وہ پاکستان میں اس اکاؤنٹ کے ذریعے بغیر کسی خوف اور پریشانی کے سرمایہ کاری کریں۔ روشن ڈیجیٹل اکاؤنٹ کی جو جرنی ہے، اٹس سیملیس، اٹس پینلیس ہوپفلی، اینڈ وی آر ٹرائنگ ٹو فردر امپروو بائی کمنگ اینڈ میٹنگ پیپلز فرام دا کمیونٹی لائک مینچسٹر، اور ان سے ہم سمجھنا چاہ رہے ہیں کہ ان کے کیا ایشوز ہیں اور ان ایشوز کو ہم ریزالو کر رہے ہیں۔ لیکن ماشاءاللہ جس طرح سے ہمیں ریزاؤنڈنگ سکسیس ملا اور جس طرح سے فیڈ بیک آیا ہے، which is amazing on how well the product has been designed. ہم نے ایک چیز کری تھی، پہلے بہت ڈیزائن تھنکنگ کری، اور دوسری بات ہم نے یہ چیز مطمئن کر لیا اپنے آپ کو اور کنونس کر لیا کہ ون سائز ڈزنٹ فٹ آل۔ ایک شاپ اونر کی نیڈز ڈفرینٹ ہوئیں گی، ایک پروفیشنل ڈاکٹر کی نیڈز الگ ہوئیں گی، اور ایک بزنس پرسن کی نیڈز الگ ہوئیں گی۔ تو ہر ایک جرنی کو ہم نے سمجھا، انٹرنیشنل بیسٹ پریکٹسز کو دیکھا، اور اس کے تھرو ہم نے یہ ایک پروسیس کریٹ کرا۔ اس کا مقصد یہ تھا کہ کمیونٹی کو اپرائز کیا جائے کہ اس جو انیشیٹو ہے اسٹیٹ بینک آف پاکستان، اس کے کیا بینیفٹ ہیں اور کس کس جگہ پہ وہ انویسٹمنٹ کر سکتے ہیں ان اکاؤنٹس کے ذریعے۔ یہ صرف اکاؤنٹ نہیں ہے بلکہ ایک لائف سٹائل پیکج ہے، جس کے تحت وہ کیا نام ہے، روشن اپنا گھر، روشن اپنی کار اور جو نیا پاکستان سرٹیفکیٹ بائی کر سکتے ہیں۔ پاکستان کونسلیٹ مانچسٹر نے آج روشن ڈیجیٹل اکاؤنٹ سے ریلیٹڈ ایک کانفرنس منعقد کی، جس میں کمیونٹی کی بڑی تعداد نے شرکت کی، اور ہماری پاکستان سے آئی ہوئی ٹیم نے کمپریہنسو بریفنگ دی اور لوگوں کے سوالات اور ان کے جوابات دیے۔ اس طرح کی کانفرنس انعقاد کا مقصد بھی یہی ہوتا ہے کہ لوگوں کی جو کمیونٹی کے روشن ڈیجیٹل اکاؤنٹ سے ریلیٹڈ کنسرن ہے ان کو ایڈریس کیا جا سکے۔ بڑا اچھا موقع ہے کہ ہمیں پاکستان کے جو بینکس ہیں، سارے بینکس آئے ہوئے ہیں، ان میں انویسٹمنٹ کرنا چاہیے، اور میں تو ساری اوورسیز کمیونٹی پہ کہتا ہوں کہ اس پہ بھرپور فائدہ اٹھائیں اور یہ جوائن کریں اوورسیز کے بینکس کو، اور اب اس سے پورا فائدہ اٹھائیں۔ یہ جو روشن ڈیجیٹل پاکستان کا جو ان کا پروگرام تھا، اس میں شرکت کی ہے۔ ہم چونکہ سارے عہدیدار UK کے آئے ہیں، تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ پچھلی گورنمنٹ کا تھا، لیکن میں سمجھتا ہوں کہ یہ چونکہ پاکستان کی بہتری کے لیے ہے، اس میں جو بھی پاکستان کی بہتری میں ہوگا اس کے لیے ہم اس کے ساتھ تعاون بھی کریں گے اور اس کے ساتھ شرکت بھی کریں گے۔ ماشاءاللہ زبردست ایونٹ، نارتھ ویسٹ آف انگلینڈ مانچسٹر ہمیشہ کی طرح ہم نے اس بار پھر ان کو بتایا کہ ہمارے لوگ کتنے ریسیپٹیو ہیں اور چیزوں کو سمجھتے ہیں، لیکن یہ ضروری تھا کہ یہ ٹیم آ کے یہاں پہ لوگوں کو روشن ڈیجیٹل اکاؤنٹ کے بارے میں بتائے، اور لوگوں نے بڑے اچھے کویشچنز بھی کیے، اور ہم نے بھی لوگوں کو سمجھایا کہ آپ یہ اکاؤنٹس کھولیں، آپ کے بھلے کے لیے ہیں۔ تو بہت اچھا فنکشن ہوا انشاءاللہ، اور لوگوں کو مزید معلومات ملی اس میں۔ ہمارے جتنے بھی ممبرز ہیں، ہم نے سب کو ان کو بتایا جو فائدے ہیں روشن ڈیجیٹل اکاؤنٹس کے۔ دے آر ویری گڈ، موسٹ آف دی پیپل آر ٹیکنگ دیم آن بورڈ، کیونکہ پیسے تو ویسے بھی بھیجنے ہوتے ہیں پاکستان، اور پاکستان کو ضرورت بھی ہے ابھی، تو یہ لیگل چینلز، آفیشیل چینلز کے ذریعے جائیں گے تو پاکستان کو بہت فائدہ ہوگا اس کا۔ I think it's one of the best things کہ پاکستان ڈیجیٹل روشن اکاؤنٹ جو اوورسیز پاکستان کی فیسلٹی دی ہے، از ون آف دا بیسٹ فیسلٹی۔ آپ لوگوں کو سارے پاکستان کی ہیلپ کے لیے یہ وہاں انویسٹمنٹ کرنی چاہیے، اسپیشلی 6.5 انٹرسٹ تھا، کہیں نہیں ملتا دنیا میں، اونلی پاکستان آفر تھا۔ بڑا اچھا ایونٹ تھا، گورنمنٹ آف پاکستان کا اسٹیٹ بینک والوں نے ہمیں بڑا اپنے پروڈکٹ کے بارے میں سارا چیز بتایا کہ وہ کیا آفر کر رہے ہیں، اور پاکستانیوں کو انکریج کیا کہ وہ اس کے اندر بڑھ چڑھ کے حصہ لیں، جس میں پاکستانیوں کا بھی بینیفٹ ہے
اور UK والے ہم جیسے اوورسیز پاکستانیوں کا بڑا بینیفٹ ہے. سیمینار میں مانچسٹر سے مختلف شعبہ زندگی سے تعلق رکھنے والے افراد نے بھرپور شرکت کی اور روشن ڈیجیٹل اکاؤنٹ کی پاکستان کے تمام بینکس میں اوورسیز کو بینکی سہولیات دینے پر خیر مقدم کیا. کیمرہ ٹیم کے ساتھ راجہ واجد، 92 نیوز، مانچسٹر. اسکاٹ لینڈ کے شہر پرتھ میں پرتھ شائر ویلفیئر سوسائٹی کی طرف سے پروقار عید ملن پارٹی کا اہتمام کیا گیا، جس میں اوورسیز پاکستانی کمیونٹی نے بھرپور شرکت کی. پرتھ کی دیگر نسلی اقلیتوں سے تعلق رکھنے والی فیملیز نے بھی عید ملن پارٹی میں بڑھ چڑھ کر شرکت کی اور خوب لطف اٹھایا. تفصیلات دیکھتے ہیں خالد پرویز چودھری کی رپورٹ میں. اسکاٹ لینڈ میں بسنے والے اوورسیز پاکستانی مل بیٹھنے کے لیے خوبصورت تقاریب سجانے کے مواقع ڈھونڈتے ہیں. یہی وجہ ہے پرتھ میں رہنے والے اوورسیز پاکستانیوں نے عید ملن پارٹی کے نام سے خوبصورت تقریب کا اہتمام کر ڈالا. خوبصورت تقریب پرتھ شائر ویلفیئر سوسائٹی کی طرف سے سجائی گئی، جس میں اوورسیز پاکستانی فیملیز نے بھرپور شرکت کی اور خوب انجوائے کیا. تقریب کی خاص بات یہ تھی کہ اس میں دیگر اقلیتی کمیونٹیز نے بھی پرجوش شرکت کی اور تقریب کا لطف اٹھایا. بچوں اور خواتین کی دلچسپی کے لیے تفریح کا خاص بندوبست کیا گیا. بچوں میں تحائف بھی تقسیم کیے گئے جس پر ان کی خوشی قابل دید تھی. اس موقع پر نئی مسجد کی تعمیر کے لیے فنڈ ریزنگ بھی کی گئی، جس میں شرکاء نے بڑھ چڑھ کر حصہ لیا اور دل کھول کر عطیات دیے. پرتھ ویلفیئر سوسائٹی کی جانب سے کورونا کے دوران فلاحی خدمات سر انجام دینے والے رضاکاروں کو سرٹیفکیٹ بھی تقسیم کیے گئے. تقریب میں پرتھ ویلفیئر سوسائٹی کے اغراض و مقاصد کو بھی بیان کیا گیا، جبکہ شرکاء کو سوسائٹی کے فلاحی کاموں بارے بریفنگ دی گئی. 92 نیوز سے گفتگو کرتے ہوئے چیئرمین پرتھ شائر ویلفیئر سوسائٹی چودھری صفدر علی اور وائس چیئرمین پرتھ شائر ویلفیئر سوسائٹی عارف منہاس اور سمیرہ علی نے تقریب کو بے حد پسند کیا. عید ملن کا ایک بہانہ ہوتا ہے، یہ تھا کہ اپنی کمیونٹی کو گیدر کرنے کے لیے، اور ماشاءاللہ بہت بہترین قسم کا جو ہے وہ فنکشن آرگنائزڈ ہوا ہے اور سارے لوگ جو ہے وہ کافی خوش تھے. اللہ تعالیٰ ہم لوگوں کو ہمت دے اپنی کمیونٹی کی خدمت کرنے کے لیے، اور آئندہ بھی انشاءاللہ اس طرح کے فنکشن جو ہیں وہ جاری رہیں گے. تو میں سب مہمانوں کا جو ہے بہت شکریہ ادا کرتا ہوں. مسجد سے فنڈ ریزنگ بھی کی تھی انہوں نے، چیریٹی کی تھی، اس نے سے بھی اچھا بھلا چندہ اکٹھا ہو گیا اور یہ all 3 in 1 ہو گیا. اور الحمدللہ پرتھ بڑی اچھی مطلب ہے رونق رہی ہے، اور یہ 2 عیدی نے درمیان بھی ہو گیا، اور اگلا فنکشن انشاءاللہ بڑی عیدی پر پھر کریں گے. یہ بھی پرتھ ویلفیئر سوسائٹی جیڑی ہے کافی اچھیاں چیزیں آرگنائز کر رہی ہے. یہ عید ملن کا فنکشن ہوا ہے اور اس طرح ہونا چاہیے کہ ہم سب کمیونٹی والے دوسرے کمیونٹی والے ملتے ہیں اور بہت اچھا لگتا ہے. آج بہت لوگ یہاں پر آئے ہیں. جو ہے فنکشن بہت اچھا رہا، اور خاص کر ہمارے اس دیش میں تو اس جگہ پہ ہمیں چاہیے گیٹ ٹو گیدرنگ اور ملنا ملانا سب کے لیے بڑی خوشی ہوئی. بچوں نے جو کی ہے مسجد کے لیے فنڈ اکٹھا، وہ بھی بہت اچھا لگا. We all the Muslim community and all the minority group was here. We had a nice lunch, children and our families all were here. It's nice to have like that function and we can promote more and more and more all the time. کووڈ کے بعد یہ پہلی ایسی تقریب ہے جس میں ہم لوگ سارے اکٹھے تھے. ویسے کووڈ سے پہلے تو تقریبات ہوتی رہتی تھی، لیکن کووڈ کے بعد یہ فرسٹ ایسا موقع ہے اور ہمیں بہت اچھا لگا کہ ڈفرینٹ مائنورٹی کمیونٹیز اسی بہانے سے اکٹھی ہوئی اور ہمیں ایک ساتھ ایک چھت کے نیچے خوشیاں منانے کا دوبارہ سے موقع ملا. بہت اچھا پرتھ ویلفیئر سوسائٹی نے اور ڈار آف جولز کمبائنڈ تھا یہ ایونٹ، اور ماشاءاللہ بہت آرگنائز رہا اور بہت اچھا کھانا اور بہت اچھی کمیونٹی. اینڈ ہمارے پاس کچھ اسکاٹش لوگ بھی آئے ہیں جو ہمارے فرینڈس تھے اینڈ دے آل انجوائڈ اٹ. اینڈ الحمدللہ سب نے بہت انجوائے کیا اور سب بہت خوش ہیں. بہت اچھی تھی پارٹی اور ہم نے کھانا بھی کھایا پارٹی میں اور ہم کو فرینڈس بھی ملے پارٹی میں. بہت اچھی تھی، بہت مزہ آیا ہے. کھانا بھی ہم کو ملا ہے اور بہت سارے پیپل آئے ہیں، فرینڈس بنائے ہیں، اور ایسی کی پارٹی اور ہونی چاہیے. تقریب کے آخر میں شرکاء کی پرتکلف دیسی کھابوں سے توازیہ کی گئی، جس کا شرکاء نے خوب لطف اٹھایا. پرتھ شائر ویلفیئر سوسائٹی کے چیئرمین چودھری صفدر علی نے تمام مہمانوں کا شکریہ ادا کیا. اسکاٹ لینڈ کے شہر پرتھ میں پرتھ ویلفیئر سوسائٹی کی طرف سے آج عید ملن پارٹی کا اہتمام کیا گیا، جس میں پرتھ میں مختلف سماجی و سیاسی شخصیات کے ساتھ ساتھ بچوں اور خواتین نے شرکت کی. اس موقع پر جو ہے والنٹیئر کو سرٹیفکیٹ بھی دیے گئے. خالد پریز، 92 نیوز، پرتھ، اسکاٹ لینڈ.
برطانیہ کے دیگر شہروں کی طرح بریڈفورڈ میں بھی ٹرین اسٹیشن سنسان پڑے ہیں۔ ریلوے یونین کی جانب سے کہا گیا ہے کہ اگر ہمارے مطالبات نہ مانے گئے تو اگلے 3 دن تک ہڑتال جاری رکھی جائے گی۔ وقار بابر مغل سے بات کرتے ہیں۔ وقار بتائے گا کیا کہنا ہے ان کا؟ جی بالکل، کئی دنوں سے جاری باس ہڑتال کے بعد اب ریلوے نے بھی ہڑتال کا اعلان کر دیا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ آج یہ ریلوے اسٹیشن آپ کو سنسان نظر آ رہا ہوگا۔ اس کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ ریلوے کے جو ملازمین ہیں ان کی تنخواہوں اور مزید جو ان کے مطالبات تھے وہ پورے نہیں کیے گئے، اور یونین کے جو سیکریٹری جنرل ہیں مک لنچ، انہوں نے یہ کہا ہے کہ اگر یہ ہمارے مطالبات جو نہ مانے گئے تو بروز جمعرات، جمعہ اور ہفتہ کو یہ ہڑتال جاری رہے گی۔ اور تاہم آپ جیسا کہ میرے عقب میں دیکھ سکتے ہیں کہ اس وقت سنسان پڑے ہیں ریلوے اسٹیشن جو ہیں۔ مسافروں نے اس کی وجہ سے، ہڑتال کی وجہ سے جو دوسری ٹرانسپورٹ ہے جس میں ٹیکسی ہے زیادہ تر، وہ استعمال کیا ہے، جو کہ ان کے لیے پہلے ہی لوگ مہنگائی سے تنگ ہیں۔ ٹیکسی کے جو فیئرز ہیں ان کے لیے مزید جو ہے ان مشکلات میں اضافہ کرنے کا باعث بن رہے ہیں۔ سیکریٹری ٹرانسپورٹ گرینٹ شاپ کا کہنا ہے کہ یہ جو اقدامات کیے جا رہے ہیں یہ مایوس کن ہیں۔ بیلاروس میں پاکستانی سفیر سجاد حیدر خان سے پاکستان کمیونٹی روس کے صدر ملک شہباز نے خصوصی ملاقات کی۔ پاکستانی سفارتخانے میں ہونے والی ملاقات میں پی او سی بیلاروس کے صدر رانا سہیل اور ٹورزم ایمبیسڈر بیلاروس ڈاکٹر عبدالرحمان سہیل بھی موجود تھے۔ ملاقات میں کمیونٹی کو درپیش مسائل، پاکستان میں ٹورزم کے فروغ کے حوالے سے تبادلہ خیال کیا گیا۔ دیکھتے ہیں نمائندہ 92 نیوز شاہد گھمن کی رپورٹ۔ بیلاروس میں سفارتخانہ پاکستان پہنچنے پر سفیر پاکستان سجاد حیدر خان نے گرمجوشی کے ساتھ پاکستانی کمیونٹی رہنماؤں کا استقبال کیا۔ ملاقات میں ملک شہباز نے بیلاروس میں مقیم پاکستانی کمیونٹی کے مسائل پر تبادلہ خیال کیا۔ اس کے علاوہ پاکستان میں ٹورزم کے فروغ کے لیے خصوصی گفتگو کی گئی۔ پاکستانی کمیونٹی روس کے صدر ملک شہباز نے اس موقع پر سفیر پاکستان کو بتایا کہ وہ بہت جلد روس سے ٹورسٹ کا ایک گروپ پاکستان لے کر جا رہے ہیں، جس پر سفیر سجاد حیدر خان نے کہا کہ وہ بھی روس کے ٹورسٹ گروپ میں بیلاروس سے ایک گروپ شامل کریں گے تاکہ روس اور بیلاروس کے لوگوں کو پاکستانی کلچر، سیر و سیاحت اور پاکستان کا مثبت چہرہ دکھایا جائے۔ ملاقات کے بعد سفیر سجاد حیدر خان نے ملک شہباز اور ان کے ساتھیوں کو سفارتخانہ میں قائم پاکستان کی مصنوعات کے ڈسپلے سینٹر کا وزٹ کروایا۔ اس موقع پر سفیر پاکستان کا کہنا تھا کہ وہ بیلاروس میں پاکستانی مصنوعات کے فروغ کے لیے پاکستانی کمیونٹی کی کاروباری شخصیات کے ساتھ مل کر سرگرم عمل ہیں، جس پر پاکستانی کمیونٹی روس کے صدر ملک شہباز نے ان کی خدمات کو سراہتے ہوئے انہیں بھرپور مکمل تعاون کا یقین دلایا۔ شاہد گمن، 92 نیوز، روس۔ سینئر نائب صدر پیپلز پارٹی خواتین ونگ گلف عائشہ منیر ہانس کے زیر اہتمام پاکستان کے سابق وزیر اعظم بے نظیر بھٹو شہید کی 69ویں سالگرہ دبئی میں منائی گئی۔ سالگرہ کی تقریب میں صدر پاکستان پیپلز پارٹی پنجاب خواجہ اویس ایڈوکیٹ نائب نے بطور مہمان خصوصی شرکت کی۔ سید مدثر خوشنود کی رپورٹ۔ پاکستان سمیت دنیا بھر میں جہاں جہاں پیپلز پارٹی کے جالے موجود ہیں، عالم اسلام کی پہلی خاتون وزیر اعظم بے نظیر بھٹو کی 69ویں سالگرہ منا رہے ہیں۔ امارات کی ریاست دبئی میں بھی سینئر نائب صدر پیپلز پارٹی خواتین ونگ گلف عائشہ منیر ہانس کے زیر اہتمام بے نظیر بھٹو شہید کی 69ویں سالگرہ منائی گئی۔ اس موقع پر پیپلز پارٹی گلف کے صدر میاں منیر ہانس نے کہا کہ محترمہ بے نظیر بھٹو دنیا کی عظیم لیڈر تھیں۔ انہوں نے ہمیشہ پاکستان کے عوام کی خوشحالی کا سوچا اور ان کے حقوق کے لیے جد و جہد کی۔ تقریب سے صدر پی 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 یو اے ای سردار جاوید یعقوب، چودھری سجاد نذیر اور نجمہ جیلانی نے بھی خطاب کیا اور شہید بے نظیر بھٹو کو شاندار الفاظ میں خراج عقیدت پیش کرتے ہوئے کہا کہ ان کی پاکستان میں جمہوریت کے لیے گراں قدر خدمات ہیں۔ تقریب کی میزبان عائشہ منیر ہانس نے اس موقع پر شرکاء کا شکریہ ادا کیا اور شہید بے نظیر بھٹو کو خراج عقیدت پیش کیا۔ تقریب میں پاکستان کی معروف گلوکارہ ناویہ خان نے ملی نغمے سنا کر ماحول کو پرجوش بنا دیا۔ تقریب کے آخر میں بے نظیر بھٹو شہید کی سالگرہ کا کیک کاٹا گیا اور شہداء کے لیے دعا مانگی گئی۔ سید مدثر خوشنود، 92 نیوز، دبئی، متحدہ عرب امارات۔